ناظرین یہ ہمارا الحمدللہ کچن تیار ہو گیا ہے اور یہ کچن الحمدللہ ایس ایس سٹیل کا بنا ہے اور یہ اس کی ٹیبلیں ماشاءاللہ بڑی شاندار بنی ہیں اور لائف ٹائم ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ ناظرین اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں شیئر کریں اور سبسکرائب کریں آپ کا خادم ٹیپو سلطان السلام علیکم ورحمۃ اللہ